جشني آمد رسول الله يا الله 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 Allah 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 Oh
پر نہ پایا گیا. کیا باتیں, اسے کہتے ہیں محفل میلاد. اللہ ماشاءاللہ, علمی شخصیت, روحانی شخصیت, مذہبی سکالر, حضور علامہ مولانا بنیام بین, انہوں نے تانوں, میں تانوں تڑپا رہا ہوں, انہوں نے تانوں علم دی دولت ایک جانی ہے, علم دی دولت ایک جانی ہے. ان کا سایہ زمین پر نہ پایا گیا, مصطفیٰ بن کے نور خدا گیا, مصطفیٰ بن کے نور خدا گیا, مصطفیٰ بن کے نور خدا گیا, مصطفیٰ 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 بن کے نور خدا گیا, جس نے رخ پہ ملی وہ شفا پا گیا. شفا کہاں سے ملتی ہے؟ وہ در مصطفیٰ سے ملتی ہے. خاک طیبہ تیری تو اللہ ہی اللہ, خاک طیبہ تیری تو اللہ ہی اللہ, خاک طیبہ تیری تو اللہ ہی اللہ, اللہ ہی اللہ.